फिर अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ रसूल हूँ, इसको अनंत कलमा खत्म कर दिया और उसी दिन से कलमे वाली मेहनत में लग गए, पहले दिन मेहनत में। जो उम्र अपने दीन, जब उम्र अपने दीन की दावत नहीं देगी तो गैर की मजलू बन जाएगी। क्या बन जाएगी बात देखिए यार, सारी दुनिया अपने तरीकों की तरफ मुसलमानों को बुला रही है और सारी दुनिया अपने तरीकों पर इनको भेजे हुए, क्योंकि ये अपने दीन पर दायित्व है। अच्छा दिया करते हैं, एक आदमी के घर में अगर दावत है, अगर ये लोगों को बुलाकर जमा कर कर खाने की दावत कर रहा है, इसके घर में शादी है, क्या है ये दाढ़ी है, सारे मेहमान को जमा किया हुआ है, मेहनत वालों को पता है कि इसके घर में दावत है, तो पड़ोसी के यहाँ चाहे कैसे इंतजाम कैसे प्रोग्राम हो, इसको दावत देने की हिम्मत नहीं करेगा, मालूम है कि ये तो खुद दाढ़ी है। ये तो क्या है दाढ़ी वाले में, ये तो खुद दाढ़ी है, चाहे बाहर में कैसे बड़ा इंतजाम हो, उसको दावत देने की हिम्मत नहीं करेगा। बात कह रही थी तो ये कहेगा कि आप यहाँ तो खुद दावत है, आप तो उम्मत अगर दाई न बनी तो उम्मत गैरों की मगड़ू बन जाएगी। इसलिए मैंने रसूल को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके सहाबा ने ये माहौल कायम किया है, ये माहौल कि छोटे छोटे बच्चे आपस में मुकाबला कर रहे हैं, एड़ियां ऊंची कर रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं कि हम दोनों मुकाबला करेंगे, तुम कमजोर पड़ जाना क्योंकि तुम्हारा तो अल्लाह के रास्ते में जाना तय हो चुका है। बाप बेटे से झगड़ा कर रहा है, मैं अल्लाह के रास्ते में जाऊंगा, बेटा बाप से झगड़ा, मैं अल्लाह के रास्ते में जाऊंगा। अमीर बिन जम्मू रजी अल्लाह तआला बच्चों से कह रहे हैं, बच्चों मैं अल्लाह के रास्ते में जाऊंगा। मेरी तकदीर थी मेरे से लड़ रहे थे सहाबी अमीर बिन जम्मू, बच्चों से कह रहे मैं अल्लाह के रास्ते में, बच्चे कह रहे नहीं अब्बा जान आपके तकदीर पे आप बन जाइए, आप बन जाइए आपके तकदीर। तो कहने लगे इतनी बुरी बात है कि बच्चे जन्नत की तरफ जाए और बाप पीछे रह जाए, बच्चे जन्नत की तरफ जाए बाप पीछे रह जाए। यही सारे अल्लाह ताला अपने अब्बा जान हजरत ने तमाम से कह रहा है, अब्बा जान जन्नत का मामला ना हो तो आपको जाने देता, दोनों की बहस नहीं, अब्बा कह रहे हैं अल्लाह के रास्ते में जाऊंगा, बच्चे कह रहे हैं जाऊंगा, ये माहौल किसे टाइप हुआ, ये माहौल बना था अगर तो इनको मस्जिद से सारे के सारे सहाबा मस्जिद वाले मस्जिद में वक्त देने वाले जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यहाँ से दीन सीखा जा रहा था, सारे दिन कपाजे मस्जिद से डाले जा रहे हैं, सारे दिन कपाजे। हजरत फरमाते हैं कि उस जमाने में मस्जिदें कच्ची थी मगर नमाजें पक्की थी, मस्जिद कच्ची थी नमाजी पक्के थे, मस्जिदें कच्ची थी दीन मजबूत था। इस जमाने में मस्जिदें पक्की हैं नमाजें कच्ची, मस्जिदें पक्की नमाजी जो है कच्चे, और मस्जिदें पक्की हैं मगर जिंदगियों के अंदर दीन कच्चा। कैसी मस्जिद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी, सहाबा फरमाते हैं आयत सहाबा के अंदर लिखा हुआ है कि आपकी मस्जिद गोया के झोपड़ा थी, गोया की क्या थी, खजूर के तनों से, खजूर की लकड़ी और खजूर के पत्तों से इसकी छत डली हुई थी, खजूर के तनों पर खड़ी हुई थी। फरमाते हैं सहाबा जब बारिश हुआ करती थी, कितनी बारिश बाहर होती थी, इतनी बारिश अंदर होती थी। सैयदना किया जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद है, जिनको सारे आलम में जिनकी मेहनत के लिए भेजा गया हो, सारे आलम की रहबरी के लिए जिस नबी को भेजा हो। ये फरमाते हैं साहब कि बारिश हुआ करती थी तो आपकी मस्जिद में कीचड़ हो जाता, हम कीचड़ देखा करते थे आपके चेहरे अनवर पर, एक रात की सुबह साहब ने गंदे कीचड़ से मैं बदल रहा था, ऐसा कीचड़ मस्जिद के अंदर हो जाता था, ऐसी सीधी साहब हिजरत के बाद 8-9 साल तक मस्जिद में चिराग नहीं जला, सारी दुनिया इस्लाम से रोशन हो गई इस मस्जिद से, मगर रात की नमाज इस मस्जिद के अंधेरे में होती, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी। मगर मतलब दोस्तों को क्या वजह थी कि इस छोटी सी छप्पर की मस्जिद से सारी दुनिया में दीन जिंदा हुआ है, आने वाली कयामत तक आने वाली उम्मत को दीन इस मस्जिद से मिला है, क्या वजह है? इसकी वजह यह है कि मस्जिद अच्छी थी मगर मस्जिद के आमाल मजबूत थे, क्या थे मस्जिद आबाद,
سناتے ہیں. آج ہماری دکانیں آباد ہیں پورے محلے کے اندر, پورے محلے کے اندر ماحول قائم ہے. ہر گھر سے صبح اٹھ کر لوگ تجارت کے لیے نکلتے ہیں, سارا محلہ خالی ہو جاتا ہے. کوئی ٹھیلے پر جا رہا, کوئی دکان پر جا رہا, کوئی اپنی تجارت پر جا رہا, کوئی آفس پر جا رہا, کوئی کھیت پر جا رہا, ہر ایک صبح نکل کر اپنی محنت پہ لگ رہا ہے. مسجد کا ماحول ایسا قائم ہوا تھا, ایسا مسجد کا ماحول کہ سارے کے سارے مسلمان مسجد آتے تھے, غیروں کو اور منافقین کو بھی سر چھپانے کے لیے مجبوراً مسجد آنا پڑتا تھا. اور نہ منافق کو مسجد میں اس طرح رہتا ہے اس طرح کسی پرندے کو پنجرے میں بند کر دیا کہ کب دروازہ کھلے اور کب نہیں. ایسا ماحول آج یہاں مسجد میں دینے والے, آج ادن مسجد میں دینے والے, پورا دن پوری رات مسجد میں دینے والے ہیں. رضی اللہ تعالیٰ میرا مسجد کے علاوہ کوئی گھر ہی نہیں ہے کہ جاؤں کہاں مسجد کے علاوہ. یہ میرا مسجد کے علاوہ کوئی گھر ہی نہیں. روایت میں آتا ہے آپ کی عمر کیا کرتے تھے اور باقی وقت اپنا مسجد میں گزارا کرتے تھے. عمر رضی اللہ تعالیٰ جو جانے والے جو ہو کر آئے آدھی رات کو اذان. یہ اذان اس لیے ہوا کرتی تھی کہ جو لوگ مسجد میں وقت دے رہے تھے اب تک مسجد میں ہوتے رہے تھے وہ گھر چلے جائیں اور گھروں میں آرام کرنے والے مسجد آ جائیں. یہ مسجد کی ترتیب تھی. یہ کیا تھا ترتیب بدلنے کی اذان تھی کہ دن کو رات کو چوبیس گھنٹے مسجد کو انہوں نے آباد کیا. اس مسجد سے یہ ماحول پایا, اس مسجد سے یہ ماحول پایا گھروں کے اندر دین کا ماحول. ایک پردے کی پردے پر ہمایا سارے مدینے کی عورتیں اسی دن پردے پر آ گئے. اسی دن آج نام لگایا جائے 1400 سال لوگوں کو آ گئے. ہر عورت جانتی ہے پردہ فرض ہے مگر پردہ کرنے کو تیار نہیں کیونکہ ماحول ختم ہو گیا. ماحول جو ہے عمل کی اس کا آدھار پیدا کر دیتا ہے. عمل کا قدم اٹھانا ماحول سے آسان ہوتا ہے. اس لیے میں اپنے بزرگوں کو مسجدوں کو آباد کریں گے. حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے تم مسجدوں کے اندر اپنی مسجدوں کو مسجد نبوی کے معمول پر لے آؤ. تمہارے محلے مدینہ منورہ والے ماحول میں کون نہیں چاہتا کہ ماحول مدینہ منورہ والا ہو جائے. مسلمان تو مسلمان رہے بھی چاہتے ہیں کہ مدینہ والا ماحول ہو جائے. یہاں امن ہے, یہاں سلامتی ہے, یہاں آپس میں ایسی محبت ہے کہ آنے والے کہا کرتے تھے سارے درباروں سے ہو کر آئے. جیسی محبت مدینہ والوں میں رہتی ہے ایسی نہیں ہے. یہاں ایسے معاملات کہ پڑوسی کو کھلایا جا رہا ہے خود بھوکے رہ رہے ہیں, آنے والے مہمانوں کو کھلایا جا رہا خود بھوکے رہ رہے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے کھلانے کی تعریف کر رہے ہیں. ایسا ماحول مدینہ میں ہے. یہ فرمایا کرتے تھے تم اپنی مسجدوں کو مسجد نبوی کے ماحول میں لے آؤ. تمہارے محلے مدینے والے ماحول میں آئے. اب مسجد نبوی کی کیا معمول تھا؟ مسجد نبوی کا معمول یہ تھا کہ یہاں حلقے لگائے جاتے تھے, یہاں سیکھ کا سکھانا ہوا کرتا تھا, یہاں اللہ کی پڑھائی کے تذکرے ہوا کرتے تھے. حضرت فرماتے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مسجد کے معلم بھی تھے, اپنی مسجد کے ممتحن بھی تھے. آنے والوں کو نماز سکھائی بھی جا رہی تھی, آنے والوں کی نماز دیکھی بھی جا رہی تھی. اس طرح نماز کے ادا کرنے کی جگہ مسجد ہے, اسی طرح نماز کے بنانے کی جگہ مسجد ہے. مسجد سے دین سیکھنا شروع کیا امت کے اندر تو ہمارا بھی حال ہو گیا ہے. ہر گھر کے اندر تجارت کرنے والا مل جائے گا. محلے کی مسجد میں اگر امام صاحب نہیں ہے بےچارے, کسی پریشانی ہے, کسی الجھن میں ہے, کسی کام سے چلے گئے, کسی بیماری میں مبتلا ہو گئے, اللہ نہ کرے, تو ہمارے محلے میں بھی صحیح نماز پڑھانے والا یہ ہمارے گھروں کا. اس لیے میں یہ مسجد کے اعمال عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیامت تک آنے والی امت کی رہبری کر رہے ہیں. معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھ رہے ہیں کہ معاویہ یہ بتلاؤ ایک علاقے کے حال احوال پوچھ رہے ہیں کہ یہ بتلاؤ معاویہ تمہاری مسجدوں کا کیا حال, کیا
या तुम्हारी मस्जिदों का यह हाल तो नहीं हो गया कि एक आदमी मस्जिद में आता है, नमाज अदा करता है और नमाज से फारिग होकर नजर दौड़ाता है, कोई जान पहचान वाला मिल गया तो बैठ गया, वरना मस्जिद से ऐसा निकल कर दौड़ता है जैसा बिल्लो हुआ खून भाग रहा हो। बिल्लो ये नमाज पूरी हुई और सारी भीड़ दरवाजे में किसी तरह बात हमारी मस्जिदों का यह हाल नहीं है। हमारी मस्जिदों में नमाज के अलावा सीखने सिखलाने के ईमान के अल्लाह की पढ़ाई के हल्के लगाए जाते हैं। फरमाया कि जब तक तुम ऐसा करते रहोगे देर कर रहा सारे लगे हुए मिसाइल
تو یہ اکبر بلا رہے اللہ تبارک و تعالیٰ مہمان خدا بار بلا رہے کہ مہمان کے اوپر میزبان کے اوپر آنے والے کی مہمانی کی ذمہ داری ہوتی ہے, یہ اللہ کا مہمان بن کر رہا. چل قدم اللہ کی طرف چلا, اللہ کی رحمت اس پر دوڑ کر آ گئی, مسجد میں داخل ہوا, اللہ کی رحمت نے اس طرح گلے لگا دیا جس طرح بچھڑا ہوا دوست دوست کو گلے لگا رہا. پھر مسجد میں دینے والے حدیث شریف میں والا متقبل اللہ لمن كان المسجد بيته بالنور والرحمه من جمع زياده الصراط الى رضوان الله الى الجنه. پانچ وعدے ہیں حدیث شریف, پانچ وعدے جس کا قدم تم نے مسجد کی طرح اٹھا دیا اس کو اللہ کی رحمت کے حوالے کر, ساری عمر بیماریوں کی پریشان, قرضوں کی پریشان, وباؤں کی پریشان, مصیبتوں کی پریشان, کس قدر اللہ کی رحمت کی محتاج ہے مگر وہ اعمال کرنے کو تیار نہیں. ساری تدبیریں کر کے دیکھ لی, ساری ترکیبیں کر کے دیکھ لیے کس طرح یہ حالات ختم ہوں گے, مگر کہنا مقبول حضرت سے رحمت اللہ علیہ کا جو چیز برس کو پڑھانے والی تھی بار بار علاج کے لیے اسی کو استعمال کیا, برس کیوں نہ پڑے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہیں ان اعمال کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان اعمال پر امت کو عزت عطا فرمائی تھی, ان اعمال پر امت کو کامیاب فرمایا تھا, ان اعمال پر صحابہ کرام کی زبان ایسی تیار ہوئی تھی کہ دنیا کے کوئی طاقت ان کا سامنا کرنے کو تیار نہیں, ساری طاقتیں ان کے سامنے زیر ہو گئی. سارے تین ہزار ایک بستی ایسی قائم کر لو جس میں وہ اعمال ہو رہے ہوں جو اعمال جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والی بستی میں ہو رہے ہیں. ایک بستی ایسا نمونہ بنا کر دکھا دو جو حکم مند مدینہ منورہ والے معمول پر ہو. میں ساری دنیا کی اپنی طاقتوں والوں سے کہہ دوں گا کہ اپنے ایک انڈم اس بستی پر برسا کر دیکھ لو, تم اس بستی کا کوئی بگاڑ نہیں سکتے. یہ اعمال اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کر دیکھو, صحابہ کرام خود کفار کہا کرتے تھے, جب مسلمانوں کو خطا ہو جاتی ان کو شکست ہو جاتی تھی اور ان سے پوچھا جاتا تھا آیا حساب کے اندر لکھا ہوا ہے, جب ان کو خطا ہو جاتی اور کافروں کو شکست ہو جاتی تو آیا حساب کے اندر لکھا ہوا ہے پوچھا کرتے تھے تو کفار سے کہ ہمیں کیا وجہ ہوئی کیوں میدان میں ہار گئے, سامان زیادہ تھا, فوج زیادہ تھی, ہتھیار زیادہ تھے, ہر چیز زیادہ تھی. تو کہا کرتے تھے کافر, حضرت فرماتے ہیں آج تو مسلمان کو بات سمجھنے کو تیار نہیں جو اس زمانے کا کافر سمجھ چکا ہے, جو زمانے کو سمجھ گیا تھا کافر. ایسا ہو کہتے ہیں تو بھائی کفار کہا کرتے تھے کہ ان کو پتا چلتا ہے ان کی رات کے عبادات نے, ان کی نمازوں نے, ان کے اچھے اعمال نے, اور ہمیں شکست دلوائی ہے ہماری شراب نے, ہمارے ناچ گانوں نے, ہمارے لوگوں نے. اس لیے میں یہ مسجد والے اعمال امت کو دے کر امام محمد کثیر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بازار والوں سے کہہ رہے ہیں بازار والوں تمہیں کس چیز نے عاجز کر دیا, کس چیز نے تمہیں مجبور کر دیا ہے مسجد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث تقسیم ہو رہی ہے تو تم یہاں بازار میں دو ٹکڑے ہوئے مسجد گئے دیکھنے کے لیے یہ کیا تقسیم ہو رہا ہے, آپ کی میراث تقسیم ہو رہی ہے, شوق میں دوڑے ہوئے گئے جا کر دیکھا واپس آ گئے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ انتظار ہے, آ کر کہنے لگے کہ ہم نے تو کچھ نصیب ہوتا ہوا نہیں ہے. فرمانے لگے کیا تم نے مسجد میں ایک شخص کو بھی نہیں دیکھا, اتنے دن دیکھا ہے مسجد میں کچھ لوگ نماز پڑھ رہے تھے, کچھ حد میں لگا کر ایمان کے اللہ کی بڑائی کے تذکرے کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں اللہ کی بڑائی کے تذکرے. فرمایا اللہ ہمارے حال کر رہے ہیں, فرمائے یہی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث. جی آپ کیا ہے
عبد الله بن العاص رضي الله تعالى عنه فما لا يتعال بنا من سعدا اجلس بنا من سعدا كي نزداد ايمانا او بردير بيتر الله في بلائك تذكره كره تاكي هماري ايمان من تذكره سيدا تاكي هماري ايمان من كاو ان تذكره سيدا اس لئے میں نے بہت دلو یہ اعمال امت کو دیکھا اس لئے میں جا رہا ہے بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ اپنی مسجد سے محلے میں مطابقاتوں کے ذریعے سارے ایمان والوں کو بلا کر مسجد میں لایا جائے اور ہمارے محلے کے جتنے بھی لوگ ہیں اپنی خوشی اور سہولت کے ساتھ اپنی خوشی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے گھروں کو آباد کیا ہے تجارتوں کو آباد خاندانوں کو آباد سب سے پہلا حق اللہ کا ہے کہ اللہ نے گھر کو آباد کیا ہے اللہ کے گھر کیا ہے صبح کے وقت میں سہولت ہے تو صبح کا وقت دوپہر کو سہولت ہے دوپہر کو شام کو عشاء بعد سہولت ہے تو عشاء کے بعد کا جس وقت میں بھی سہولت ہے وہ وقت چاند اللہ تعالیٰ نیت کریں کہ اپنا پابندی کے ساتھ مسجد کو آج مسجد کو دینے کے بعد مسجد والے یہاں کہ یہاں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں پڑھ کر سنائی جائیں کچھ ساتھی ایسے ہو جائیں جو باہر ملاقات میں نکل جائیں سارے مسلمانوں کو بلا کر مسجد میں لے کر جتنے بھی بازاروں میں کھیل کے میدانوں میں جتنے مسلمان پھیلے ہوئے ہیں ان سب کو بلا کر مسجد میں لے جائیں خوشحال کر مسجد کے فضائل سنا یہاں تعلیم میں لانے کے بعد پھر یہاں ایمان کے بندے میں اللہ کے راستے کی تشکیل ہو مسجد میں وقت دینے کی تشکیل ہو یہاں پر روزانہ گھر میں پانچ اعمال کے ساتھ تعلیم کی تشکیل ہو بچوں کو قرآن مکاتب مسجد کے ذریعے قرآن مکتب میں داخل کرنے کی تشکیل ہو کہ اگر بچپن میں قرآن پڑھ لیا تو ان کے سینے سارے شر سے محفوظ ہو جائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ جب ان کے سینوں کے اندر قرآن آ جائے گا ان کے سینوں کے اندر قرآن آ جائے گا ساری زندگیاں گزر گئی ساری زندگیاں تعلیم حاصل کرتے ہوئے ساری زندگیاں گئے فن حاصل کرتے ہوئے گزر گئی لاکھوں کروڑوں روپیہ خرچ کیا بیرون ملک سارے بڑے بڑے شہروں میں جا کر گزار کے تعلیم حاصل کر کے آئے ہیں 50 سال کی زندگی گزر گئی بڑے عہدے آج حاصل ہیں بڑے مقام حاصل ہیں مگر اللہ کے کلام کی تو آج نہیں اللہ کے کلام بچپن سے قرآن شریف کے سیکھنے سے جانے کا ماحول بچپن سے کیا ہو قرآن کے سیکھنے کا بے چار تشکیل ایک اللہ کے راستے کی تشکیل اور تین تشکیلیں اس میں ایسی ہیں مسجد کی آبادی کے اندر کہ جس کے ذریعے ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے محلے کا ہر مرد عورت اور بچہ وہ دین سے جڑ جائے گا سارے مرد مسجد سے جڑ جائے گا آج اندر ساری عورتیں وہ گھر کی تعلیم ہفتے بھر کی تعلیم سے جڑ جائے اور سارے کے سارے بچے وہ قرآن مکاتب سے جڑ جائیں گے محلے کے اندر آبادی ہوتی ہے تو بالغ مرد ہیں تو بالغ عورتیں ہیں بچے اس طرح ان شاء اللہ تعالیٰ امید ہے اللہ کی ذات سے کہ پورے محلے کے اندر دین کا ماحول پائے اور یہ ایسی چیز ہے کہ ساری دنیا اس کی قیمت ادا نہیں کر سکتی اتنی قیمتی چیز ہے دینی ماحول پائے گی اور مسجدوں کے اندر یہ فرمایا جا رہا ہے مرکز سے کہ مسجدوں کے اندر سیکھنا سکھانا بھی ہو ہم اپنی ضرورت پر نکل کر بازار سے کارخانے سے اپنے ہر دنیا کی ضرورت اپنی محلے سے پوری کر رہے ہیں ہماری نماز کو سیکھنے کی ضرورت اور موٹے موٹے مسائل سیکھنے کی ضرورت کا مسئلہ ہے اور جو قربانی کا مسئلہ ہے روزے کا مسئلہ ہے نماز کے مسائل ہیں باقی کے مسائل ہماری مسجدوں کے اندر ایسا سیکھنا سکھانا ہو کہ ہر محلے کا مسلمان اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے بس جیسا رہ جانتا ہے کوئی بھی ضرورت نہیں جا کے ادھر کی رائے کی بازار سے پوری ہو جائے گی اسی طرح دینی رائے کی کوئی بھی ضرورت ہو وہ اپنی مسجد سے پوری کر رہے یہ ہماری مساجد دینی کارخانے اس طرح کے جس طرح دنیا کے کارخانے دنیا کی ضرورت پوری کرتے ہیں اس طرح اس دینی کارخانے کے ذریعے پورے محلے کی دینی ضرورت رکھنے پڑے آج سے پابندی کے ساتھ اپنی خوشی اور اپنی سہولت سے اپنی مسجد کو وقت دیں گے ان شاء اللہ